نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون صدق الله العظيم محترم گرامی قدر حاضرین اکرام میں سب سے پہلے مسجد ہذا کی انتظامی کمیٹی کا شکر گزار ہوں کہ ایک اہم عنوان پر کچھ دیر آپ حضرات کے سامنے قرآن و حدیث اور فقہ اسلامی کی روشنی میں تجہیز و تکفین کے کچھ مسائل کو عرض کروں۔ اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم حاضرین اکرام، سب سے پہلے جب ہم دیکھتے ہیں کہ کسی شخص کو بیماری لاحق ہوتی ہے اور اس کے جانے کا وقت قریب ہوتا ہے تو عام طور پر ایسے افراد جو اس دنیا سے گزرنے والے ہوتے ہیں، یا تو وہ دواخانوں میں ہوتے ہیں یا ہمارے گھر کے اندر چارپائی پر لیٹے ہوئے ہوتے ہیں، اور اکثر اوقات اگر کسی ہاسپٹل میں انتقال کر رہے ہیں اور انتقال ہو رہا ہے تو ڈاکٹروں کو چونکہ وہ جو کیفیات آخری وقت ہوتی ہیں اس کا پتہ چل جاتا ہے تو سب سے پہلے جو بے احتیاطی کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹرز ان لوگوں کو بے ہوشی کا انجیکشن لگا دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں جو آخری وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمے کی جو تلقین مرنے والے کے سامنے کلمے کو پڑھ دینا، اگرچہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کا لفظ فرمایا ہے، اس میں بھی ہوتا یہ ہے کہ ہم لوگ زبردستی میت کو کلمہ پڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ تلقین کا مطلب یہ ہے کہ جب انتقال جو شخص کر رہا ہے اس کے سامنے بیٹھ کر خود ہم کلمے کو اتنی آواز سے پڑھے کہ وہ سن لے، اس کے بعد ہم اس سے زبردستی کہلوانے کی کوشش نہ کرے۔ تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس کا انتقال دواخانوں میں ہو رہا ہے اور اس کو بے ہوشی کا انجیکشن لگا دیا گیا ہے اور وہ آئی سی یو میں ہے تو ہمارا وہاں پر جانا بھی نہیں ہوتا ہے، اس لیے بغیر تلقین کے اور کلمے کی تلقین کرے بغیر وہ انتقال کر جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم لوگ ڈاکٹر سے سب سے پہلے یہ بات کہہ دیں کہ اگر انتقال کا وقت قریب ہے تو ہمیں وہاں جانے دیں، اس میں کوئی آپ کے لیے کوئی بے توجہی کی بات ہم نہیں کہیں گے، بلکہ یہ ہے کہ انسان کی موت اللہ رب العزت نے مقدر کر رکھی ہے۔ خود قرآن مجید میں، جس کی میں نے ابھی تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کسی بشر کے لیے ہم نے ہمیشگی رہنے کے لیے نہیں بنایا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ یہ طعنہ دیا کرتے تھے کہ آپ کی جو دعوت ہے وہ آپ کی زندگی تک محدود ہے، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں افَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، کہ اگر آپ کا وصال ہو جائے اور آپ اس دنیا سے پردہ فرما جائے تو کیا وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، بلکہ آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر موت کو مزہ چکھنا ہے، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو ایسی صورت میں ہم لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہمارے جو رشتہ دار ہیں، چونکہ ہم لوگوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن سے اللہ رب العزت ہی کی ذات سے وابستگی تو ہے، لیکن ہمیں یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس میں بچنا ممکن نہیں ہے، تو ایسے وقت میں ہم ڈاکٹروں سے، یا ڈاکٹر بھی کہہ دیتے ہیں کہ دو تین دن یا چار دن کے مہمان ہیں، تو ہم یہ کہہ دیں کہ ان کو بے ہوشی کا انجیکشن نہ لگائیں اور بے ہوشی کی حالت میں ان کے اوپر موت طاری نہ ہونے دیں۔
اس لیے کہ کلمے کی تلقین کرنا ہے. اگر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے آخری وقت میں کلمہ طیبہ اگر کسی کے منہ زبان سے نکل جائے تو ایسی صورت میں اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے, جنت میں اس کا داخلہ ہو جاتا ہے. تو ہم لوگ مرنے والے کے لیے اگر ایسے ہی آئی سی یو میں چھوڑے رکھتے ہیں تو اس میں کلمے کی تلقین کرے بغیر ہی ان کی موت ہو جاتی ہے, اس سے احتیاط کرنا چاہیے. دوسری بات, جب ہمارے گھروں کے اندر کسی کا انتقال ہوتا رہتا ہے تو ہم لوگ سورہ یاسین پڑھنے کو برا سمجھتے ہیں اور اس کو نیک فعل نہیں سمجھتے ہیں, حالانکہ سورہ یاسین کی برکت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے مرنے والوں کے قریب سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے, اس سے روح کے قبض ہونے میں نکلنے میں بہت سہولت ہوتی ہے. بعض لوگ سورہ یاسین پڑھتے ہیں تو اگر کوئی قریبی رشتہ دار ہے تو پڑھنے والے کا چہرہ گھورتے رہتا ہے کہ یہ کیا کرنے لگا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کی وجہ سے میرے والد کا یا میرے جو عزیز و اقارب ہیں ان کا انتقال ہوگا. حالانکہ اگر اللہ رب العزت کو اس بیماری کے اندر موت دینا نہیں ہے تو سورہ یاسین ہی کی برکت سے جو بیماری کی شدت ہے اس میں تخفیف ہوتی ہے, اس میں سہولت ہو جاتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین پڑھنے کی ہمیں تلقین فرمائی ہے, تو سرحانے بیٹھ کر آہستگی سے سورہ یاسین کی تلاوت کرنی چاہیے. اور جب انتقال ہوتے رہتا ہے تو ایسی صورت میں اس کی کیفیات کیا ہوتی ہے, سانس اکھڑنے لگتی ہے, کن پٹی جو ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے جھکاؤ ہونے لگتا ہے, ناک سے ریزش کا نکلنا اور ہاتھ پاؤں جو اعضا ہے وہ ڈھیلے پڑ جانا, یہ علامت ہوتی ہے. جب یہ علامت ظاہر ہونے لگے تو ایسی صورت میں ہم ان کو سیدھی کروٹ اور قبلے کی طرف جو رخ ہوں اس طرف کو اس طریقے سے لٹا دے. اگر مرنے والا کا ایسا لٹانا ممکن نہیں ہے تو پھر ہم پیر قبلے کی طرف کر دیں اور چہرے کے نیچے تکیہ یا کوئی اونچی چیز رکھ دے کر ان کو اس کے سہارے سے بالکل قبلے کی طرف رخ ہو سکے اس طریقے سے لٹانا, یہ مستحب ہے, ضروری نہیں ہے. لیکن ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی انتقال کر جائے فوراً قبلے کی طرف پیر کر دیتے ہیں اور چہرے کو جو ہے باندھنے لگتے ہیں. تو چہرے کو قبلے کی طرف جو رخ کرنے کی بات ہے اور پیروں کو جو قبلے کی طرف کرنے کی جو بات ہے وہ قبل از مرگ ہے, یعنی انتقال کرنے سے پہلے ہے, انتقال کے بعد ایسا نہیں کرنا چاہیے. بلکہ جس طریقے سے ہم قبر میں لٹاتے ہیں, یعنی چہرہ جو ہے ہماری جو قبلہ ہے اس کی دائیں طرف رہتا ہے اور جو بائیں طرف پیر ہوتے ہیں, اسی طریقے سے گھر کے اندر بھی لٹانا چاہیے. یہی مسنون طریقہ ہے, یہی مستحب طریقہ ہے. اور آگے جو ہے جب انتقال ہو جاتا ہے تو چونکہ بدن ابھی سکڑنے لگتا ہے تو سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم میت کے کپڑے اتار دیں. بہت سے مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ وہ کپڑے کو رہنے دیتے ہیں, جس وقت غسل کی باری آتی ہے تو اس وقت کپڑے کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں, اور جب کپڑے نہیں نکلنے لگتے ہیں تو اس کو کسی قینچی وغیرہ سے کاٹ دیتے ہیں. تو جس وقت ابھی اعضا ڈھیلے ہی ہیں, سکڑے نہیں ہیں, اس وقت کپڑے کو اتار کر پھر کوئی چادر لپیٹ دیا جائے تاکہ غسل دیتے وقت ہمیں کپڑے اتارنے میں دقت اور پریشانی نہ ہوں. اور اس کے بعد جو ہے ہم آنکھوں کو بند کر لیں. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو سلمہ کے انتقال کے بعد گھر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھیں ان کی بند کر دی. تو آنکھیں آہستگی سے ہم بند کر دیں اور اس کے بعد تھوڑی کے نیچے سے کپڑا لے جا کر جو ہم لوگ پھاڑتے ہیں کپڑے میں سے, اس کو لے جا کر سر کے اوپر سے باندھ دیں تاکہ چہرہ کھلا نہ رہ جائے, اور اسی طریقے سے دونوں انگوٹوں کو ملا کر پیر کے ایک کپڑے سے اس کو باندھ دے. تو یہ جو طریقہ ہے یہ طریقہ جو ہے تاکہ میت پھیلے نہیں اور اس کا جو ہیئت ہے وہ بگڑے نہیں, اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بات ارشاد فرمائی ہے. اور اس کے بعد جو ہے عام طور پر کیا ہوتا ہے, انتقال ہو جانے کے بعد میت کے قریب میں اگربتی یا کوئی خوشبو وغیرہ لگا دی جاتی ہے. حالانکہ طریقہ یہ ہے کہ جب انتقال ہونے والا ہو, اور جو کیفیت میں نے ابھی بیان کی ہے کہ انتقال سے پہلے کن پٹی کا بیٹھ جانا اور اعضا کا ڈھیلا ہو جانا اور آہستہ آہستہ سانس کا پھولنے لگنا اور اکھڑنے لگنا, اس کیفیت کے وقت جو ہے خوشبو وغیرہ لگا دی جائے.
اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فرشتے میت کی، مطلب جو مرنے والا ہوتا ہے، اس کی روح قبض کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں، تو ان کی استقبال کے لیے پہلے ہی ہم تیاری کر لیں۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ میت کے سامنے دنیاوی باتیں نہ کرے، یعنی چونکہ وہ اس زندگی سے دوسری زندگی کی طرف منتقل ہوتا ہے جس کو عالم برزخ کہتے ہیں، تو اب اس کے سامنے دنیاوی باتیں کرنا، دنیا کی رغبت دلانا، یہ ٹھیک بات نہیں ہے۔ تو اس لیے ان کے نزدیک جو ہے ایسی ایسی باتیں کرے جس سے ان کا تعلق اللہ کی طرف بڑھے، دوسری دنیا کی طرف ان کا تعلق منتقل ہونے لگے، ایسی بات کرنی چاہیے۔ عام طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب انتقال ہونے لگتا ہے تو اچھے علمی گھرانوں کے اندر بھی بہت سے افراد آتے ہیں، سلام کرتے ہیں، اور میت اگر سلام، مرنے والا اگر سلام کا جواب دیتا ہے تو پھر اس کی نتیجے میں پوچھتے ہیں میں کون ہوں، پھر وہ بتلانے تک اس کے لیے بزد رہتے ہیں کہ میں کون ہوں بتلائیے، اس لیے کہ یہ ایسی کیفیات ہیں جس کا ابھی ہمیں سابقہ نہیں پڑا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو رہا تھا تو جو تکلیف آپ کو ہوئی تھی وہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، اور اس کے بعد میں کسی مرنے والے کی تکلیف کو دیکھ کر یہ محسوس یہ نہیں کہتی کہ یہ آدمی برا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خود اس تکلیف سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جوجھنا پڑا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایسی تکلیفوں کے اندر جب وہ تکلیف ہوتی ہے، قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ ہے کہ وَأَنْتُمْ حِينَ اِذٍ تَنْظُرُونَ حَتَّى اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ وَأَنْتُمْ حِينَ اِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، کہ جب جان نکلنے کے قریب ہوتی ہے، جب حلق کے اندر جان پھنس جاتی ہے، وَأَنْتُمْ حِينَ اِذٍ تَنْظُرُونَ، اس وقت تم ادھر ادھر دیکھنے لگتے ہو، یعنی اپنے عزیز و اقارب کی تمہیں فکر نہیں ہوتی ہے بلکہ فکر ہوتی ہے تمہیں اپنے آپ کی۔ ایسی صورت میں ہم ان کے پاس جا کر ان کو خلل ڈالنا اور ان کو طرح طرح کی باتیں کرنا، یہ مناسب بات نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، ہم لوگ جو ہے مرنے والے کے قریب بیٹھ کر اچھی بات کریں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمے کی تلقین کرنے کی نصیحت فرمائی ہے۔ اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو میت کے سامنے لایا جاتا ہے اور بہت ساری جاہل قسم کی خواتین ان سے یہ کہنے لگتی ہیں کہ آپ ان کو چھوڑ کر جا رہے ہو، ان کے مستقبل کے بارے میں آپ نے کیا سوچا ہے؟ میرے بھائیو، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ایک علمی سفر کرایا، اور وہ علمی سفر حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے کیا۔ اس میں تین باتیں ایسی تھیں جو عالم تکوینی سے تعلق رکھتی تھی، تکوینی نظام سے تعلق رکھتی تھی۔ اس میں ایک، اللہ کے رسول حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ حضرت خضر علیہ السلام نے ایک ننھے سے بچے کو قتل کر دیا ہے، تو فرمایا کہ آپ نے ایک پاکیزہ نفس کو بغیر کسی کے قتل کرنے کے، آپ نے ان کو بغیر کسی جرم کے قتل کر دیا ہے۔ لقد جئت شیئا نکرا، آپ نے بہت بری حرکت کی ہے۔ تو حضرت سیدنا خضر علیہ السلام نے تو وہاں پر ان کو چپ کرا دیا، لیکن جب بعد میں اس کی حکمت بیان کی تو کہا کہ یہ جو لڑکا ہے اس کے والدین مومن تھے، فخشینا ان یرہقہما طغیانا وکفرا، اور ہمیں ڈر ہوا کہ کہیں یہ ان کو بڑے ہونے کے بعد سرکشی کے اندر اور کفر کے اندر مبتلا نہ کر دے۔ تو اللہ رب العزت نے اس کے بدلے میں انہیں کوئی اچھی اولاد نصیب کرے۔ یہ تو حضرت خضر علیہ السلام نے تکوینی نظام کی ایک حکمت بیان کی ہے۔ تو اللہ رب العزت جو اس کائنات کے نظام کو چلا رہے ہیں، ان کو پتا ہے کہ کس کو کب لینا ہے اور کس کی روح کب قبض کرنی ہے۔ تو ہمیں ایسی بات زبان سے کبھی نہیں لانا چاہیے جس میں اللہ کی جانب شکوہ اور شکایت کی بات ہوتی ہو۔ میرے بھائیو، عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب انتقال ہو جاتا ہے تو بہت سے لوگ اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ ظالم ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کی جب انتقال ہو جاتا ہے تو والدین یہ کہنے لگتے ہیں کہ کیسا ظالم ہے کہ ہمارے بچے کو اٹھا لیا۔ بعض ناواقف لوگ یہ بھی کہنے لگتے ہیں کہ پورے بچوں میں ہمارا ہی بچہ ملا تھا جس کو اٹھانے کی اللہ کو ضرورت تھی۔ تو میرے بھائیو، یہ سب اس قسم کی باتیں جاہلانہ بات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصبر عند صدمۃ الاولی۔ اس کا پس منظر بھی ہے کہ ایک مرتبہ ایک خاتون اپنے بچے کی جنازے قبر کے اوپر رو رہی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا کہ انہیں کہو کہ رونا مت۔
جب صحابی رسول ان کے پاس گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ روئیے مت، ان کہا کہ ان کو کیا پتا کہ مصیبت کیا ہوتی ہے، تکلیف کیا ہوتی ہے، پھر اس کے بعد چلے گئے، لوگوں نے کہا کہ تم نے یہ کیا بات کہی ہے، تو ان کو بھی احساس ہوا کہ میں نے بہت بڑی بات کہہ دی ہے، فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آ کر معذرت کرنے لگے، تو اس وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اور اس کے بعد فرمایا الصبر عند الصدوۃ الاولی، حقیقی صبر تو جو ہے پہلی تکلیف کے وقت ہی ہوتی ہے، پہلے صدمے کے وقت ہی ہوتی ہے، ورنہ تو رہتے رہتے آدمی کو اس کی عادت پڑ جاتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم لوگ جس وقت انتقال کر جائیں تو انتقال ہوتے ہی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں، اور اس کے بعد پھر ہم میت کو سب سے پہلے جلد سے جلد قبرستان پہنچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ عام طور پر ہم لوگ باہر ممالک میں رہنے والوں کا انتظار کرتے ہیں اور اس کے لیے ایک ایک دو دو دن گزار دیتے ہیں، اس سے میت کو تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب انتقال ہو جائے تو سب سے پہلے تجہیز و تکفین کا انتظام کیا جائے، اس لیے کہ اگر میت نیک ہے تو ہم نیکی کی طرف لے جانے والے ہیں، اور خود میت جو ہے، ہم جب کندھا اٹھا کر میت کو لے جاتے رہتے ہیں تو میت ایک ایسی آواز سے جس کو جنات اور انسان کے علاوہ تمام لوگ سنتے ہیں، یہ کہتا ہے کہ مجھے جلدی لے چلو، اس لیے کہ حقیقی مولا سے ملاقات کا جو وقت ہوتا ہے اور آدمی نیک ہوتا ہے تو اس کو ملاقات کرنے کی التجا اور شوق ہوتا ہے، اس کے لیے یہ آواز صدا لگاتا ہے۔ اور اگر میت برا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بوجھ کو جتنا جلد ہو سکے ختم کر دو، اپنے کندھوں پر اٹھائے کیوں رکھتے ہو؟ تو اس لیے میرے بھائیوں، سب سے پہلے ہم تجہیز و تکفین کرنے کی کوشش کرے اور اس کے لیے سعی کرے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہم غسل دینے لگتے ہیں تو عام طور پر ہمیں غسل کے معاملے میں جانکاری نہیں ہوتی ہے، کس طریقے سے تجہیز کی جائے، تکفین کی جائے، اس کے لیے ہم لوگ جہاں پر کفن ملتا ہے وہیں سے غسالوں کا انتظام کر لیتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ لوگ آتے ہیں اور ان کو میت سے کوئی ہمدردی ہی نہیں ہوتی ہے، وہ تو پیشہ وارانہ ہوتے ہیں، تو وہ لوگ الٹی سیدھی طریقے سے جو بھی باتیں ہوتی ہیں ان کو پڑھ دیتے ہیں، ان کو پیسوں سے مطلب ہوتا ہے، تو پھر منہ دکھانے کی اور فلاں فلاں اس قسم کی باتیں کہہ کر وہ رقم کو بٹورنے لگتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم یہ کریں کہ جب انتقال ہو جائے تو اس سے پہلے ہمیں تمام باتیں معلوم ہونی چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ ہر مسلمان پر علم دین حاصل کرنا فرض ہے۔ تو علم دین کون سا حاصل کرنا؟ کیا ہر ہر جز کا علم دین حاصل کرنا ہمیں لیے ضروری ہے؟ تو فرمایا گیا کہ اتنا تو جاننا ضروری ہے جس سے ہم صحیح طور پر نماز کی ادائیگی کر سکے، روزہ رکھ سکے، زکوٰۃ ادا کر سکے، اور اسی میں سے یہ بھی فرمایا گیا کہ تجہیز و تکفین کے احکام بھی جان سکے، یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہے، اس لیے کہ مرنا تو ہم کو بھی ہے، جس طریقے سے آج کوئی مر رہا ہے تو کل ہمارا بھی جانا ضروری ہے۔ اور یہ بات بھی ہمیں ملتی ہے کہ بہت سے لوگوں نے خدائی کا تو انکار کیا ہے لیکن موت کا انکار کسی نے نہیں کیا ہے۔ تو اس لیے جب ہم اپنے عزیز و اقارب کو اچھی طریقے سے سنت کے مطابق نہلائیں گے، کفنائیں گے اور دفنائیں گے، تو کل ہماری پیڑھی بھی، ہماری نسل بھی ہمیں اچھے طریقے سے غسل دے گی، اور اسی طریقے سے ہماری تکفین تجہیز بھی اچھے طریقے سے ہو سکے گی۔ لیکن ہم لوگ جو ہے، سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ انتقال کر جانے والے کو ہم لوگ ایک اجنبی محسوس کرنے لگتے ہیں، اور اس کے جسم کو ہاتھ لگانا تھوڑا سا ہمارے لیے ڈر اور خوف کا باعث ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اس کے لیے سب سے پہلے یہ تصور کرے کہ کل میں بھی مرنا ہے، میری بھی باڈی اسی طریقے سے رکھی جائے گی، پھر میرے بچے بھی اگر اس کو چھونے سے اسی طریقے سے ڈریں گے تو پھر کون ہمیں جو ہے قبرستان تک پہنچائے گا؟ اس لیے میرے بھائیو، اس میں کوئی ڈرنے والی بات نہیں ہے۔ جس طریقے سے ایک انسان آ کر غسل دیتا ہے، آپ کے اندر اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ میں بھی اپنے والد کو، اپنے عزیز و اقارب کو میں بھی اپنے ہاتھوں سے غسل دوں گا۔ تو غسل دینے کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم وضو کرائیں۔ کپڑے جو ہوتے ہیں اس کو نکال دینے کے بعد، اگر مرد ہے تو ناف سے لے کر گھٹنے تک ایک ایسا موٹا کپڑا جس کے اوپر اگر ہم پانی ڈالیں تو بھی اندر کا جو بدن ہے وہ چھلکتا نہ ہو، ایسا کپڑا ہم ناف سے لے کر گھٹنے تک اڑا دیں، یہ حقیقی ستر ہے۔ اس کے بغیر اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز ادا نہیں ہوگی۔ تو یہاں پر اس طریقے سے کپڑا ڈالنے کے بعد اپنے ہاتھوں میں دستانے یا کوئی کپڑا لپیٹ لے، اس کے بعد جو ہے میت کے جو استنجا ہے
جہاں سے بڑی ضرورت اور چھوٹی ضرورت ہوتی ہے وہاں پر ہاتھ لے جا کر پانی ڈالتے ہوئے اس کو صاف کرے، اگر کوئی غلاظت ہے تو اس کو ڈھو ڈالے۔ یہ ہونے کے بعد پھر ہم لوگ، اگر میت جنابت میں نہیں ہے یا عورت اگر ہے تو حائضہ اور نفاس کی حالت میں نہیں ہے، تو ہم صرف جو ہے روئی کو بھگا کر سب سے پہلے دانتوں کو اچھی طریقے سے پوچھ دیں، اور اسی طریقے سے دونوں ناکوں کے سوراخوں کو بھی اچھی طریقے سے پوچھ دیں۔ اس کے بعد پھر چہرے کے اوپر پانی ڈالیں اور دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالیں، پھر سر کا مسا کرے اور دونوں پیروں پر پانی بہائے۔ یہ طریقہ جو ہے یہ وضو کا طریقہ ہوا ہے۔ اس کے بعد میت کو بائیں کروٹ لٹا کر، بائیں کروٹ لٹا کر آپ دائیں طرف سے جو ہے تین مرتبہ میت کے اوپر پانی ڈالیں، اور بائیں کروٹ لٹانے سے پہلے میت کے سر اور داڑھی کو اچھی طریقے سے صابن لگا کر دھو ڈالیں۔ جب اس کے بعد پھر بائیں کروٹ جب لٹایا جائے گا تو غسل دائیں طرف سے شروع ہوگا، تین مرتبہ ڈالنے کے بعد پھر میت کو بائیں طرف لٹائیں، اور لٹانے کے بعد اس کو تین طرف سے پانی، تین مرتبہ اس کے اوپر پانی بہائیں۔ یہ غسل ہو جانے کے بعد، مطلب یہ جو تین طریقے دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے ہو جانے کے بعد، میت کو سر کے اوپر پیچھے سے کوئی سہارا دے کر بٹھانے کی کوشش کرے، اور آہستہ آہستہ اوپر سے لے کر نیچے تک اس کو آہستہ آہستہ دبائیں۔ اگر کوئی غلاظت نکل جائے تو اس کو پانی بہا دیں اور اس غلاظت کی جگہ پر دھو ڈالیں۔ اثرن و غسل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے اچھے طریقے سے میت کو کروٹ لٹا کر پیچھے بائیں طرف بھی اچھی طریقے سے پانی بہا دے۔ یہ غسل کرنے دینے کا طریقہ ہوا۔ اور اس کے بعد جو گیلا کپڑا جو ہم نے ستر کے لیے ڈالا تھا، وہاں سے اس کپڑے کو نکال کر پھر ایک سوکھا کپڑا ڈال دے۔ عام طور پر ہمارے یہاں جو کفن ملتا ہے اس کے اندر دو قسم کے کپڑے ملتے ہیں، جو میت کو نہلانے سے پہلے اور اس کے بعد نہلانے کے بعد پوچھنے سے پہلے اڑانے کے لیے آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ایک کوئی کپڑا لے کر اچھے طریقے سے میت کو پوچھ دیں۔ جو پانی لیا جا رہا ہے اس پانی کے اندر جو گرم پانی ہے اس کو اتنا بھی نہ کہلائے کہ اس کے نتیجے میں میت کے جو جسم ہے، میت کا جو جسم ہے اس کو اس کے اوپر چھالے آنے لگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ نیم گرم پانی سے ہم کو نہلانا ہے۔ اگر بیڑی کے پتے اگر ہم اس کے اندر ڈال رہے ہیں تو یہ مسنون مستحب ہے، لیکن اگر بیڑی کے پتے ہمیں نہیں میسر ہیں تو سادے پانی سے بھی نہلا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب کفن دینے کی باری آتی ہے تو کفن میں تین کپڑے ہوتے ہیں، ایک کو لفافہ بولا جاتا ہے، اسی کو چادر بھی بولتے ہیں۔ یہ بڑی چادر ہوتی ہے، میت کا جو جسم ہے اس سے ایک ہاتھ نیچے اور ایک ہاتھ اوپر جو ہے، یا ایک ڈیڑھ بالش نیچے اور ایک ڈیڑھ بالش اوپر نکلا ہوا رہنا چاہیے تاکہ ہمیں باندھنے میں سہولت ہو سکے بعد میں۔ اس کے بعد ایک ازار ہوتی ہے جس کو تہبند کہا جاتا ہے، یہ میت کے جسم کے جتنا برابر ہوتا ہے، جنجت کا جتنا جسم ہوتا ہے اس کے اتنا برابر ہوتا ہے۔ دوسرا قمیص ہے، تو جب ہم نہلاتے ہیں تو قمیص کے اندر بیچ میں سے سوراخ ہوتا ہے، تو ہم اس کو ایک طرف سے اس طریقے سے لپیٹ کر میت کے سرحانے، جو سر رکھنے کی جگہ ہوتی ہے، اس کو وہاں پر رکھ دیں۔ اس کے بعد جب غسل کر کے جب وہاں پر اس تختے کے پر لایا جا رہا ہے تو وہاں پر میت کو لٹانے کے بعد پھر یہ جو کپڑا ہے اس میں سے ان کے چہرے کو نکال کر پھر باقی کا جو کپڑا ہے وہ بچھا دے۔ اس کے بعد کیا کرے کہ جو کپڑا ہے اس کو بائیں طرف سے لا کر دائیں طرف رکھ دے، اور دائیں طرف کا جو کپڑا ہے وہ اوپر ڈالے۔ تو اس طریقے سے میت کو لپیٹا جانا چاہیے۔ عورت کا کفن کے اندر جو ہے ان تین کپڑوں کے علاوہ دو کپڑے اور بھی ہے، ایک کو خمار کہا جاتا ہے اور ایک کو سینہ بند کہا جاتا ہے۔ پانچ کپڑوں کے اندر غسل دینا، کفن دینا یہ مسنون ہے عورت کے لیے، اور مرد کے لیے تین کپڑوں کے اندر کفن دینا یہ مسنون ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ اکرام کو کفن میسر نہ ہونے کی صورت میں، چادر نہ ہونے کی صورت میں ایک کپڑے کے اندر بھی کفن دیا ہے، اور ایک کپڑے کے اندر کفن دینے سے بھی کفن ادا ہو جاتا ہے۔ بلکہ بعض صحابہ اکرام کی حالات میں ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ چہرے کو ڈھانپنے پر جو پیر ہے
وہ کھلے رہ رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر جو ہے گھاس ڈلوا دی تھی۔ تو اگر اتنے کپڑے میسر نہیں ہیں، بعض مرتبہ آفات سماوی آ جانے کی وجہ سے یا کوئی حادثہ پیش آ جانے کی وجہ سے وہاں کا پورا علاقہ متاثر ہو جاتا ہے، بہت کم لوگ بچے رہتے ہیں جن کو تجہیز و تکفین کرنی ہوتی ہے اور ان کے پاس اتنا کپڑا میسر نہیں ہوتا ہے، تو ایسی حالات میں ایک کپڑے کے اندر بھی کفن دیا جا سکتا ہے، اور یہ اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ کفن جو ہے کفایہ ہے۔ تو میرے بھائیو، جب کفن دے دیا جائے تو پھر اس کے بعد تین طرف سے باندھ دینا ہے، ایک تو سر کے اوپر سے باندھ دینا ہے، اور ایک پیروں کے پاس، اور ایک کمر کے پاس باندھ دینا ہے۔ اس باندھ دینے کے بعد عام طور پر کیا ہوتا ہے، جب ہم آخری دیدار کراتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ گھر کی خواتین بہت زار و قطار روتی ہیں، اور ان کی آوازیں ایسی بلند ہوتی ہیں کہ نامحرم تک بھی پہنچ جاتی ہیں، اور بعض مرتبہ بعض خواتین ناواقفیت کی وجہ سے اپنے ان رشتہ داروں سے بھی لپٹ لپٹ کر روتی ہے جن سے پردہ کرنا شریعت میں ضروری ہے۔ میرے بھائیوں، یہ تمام چیزیں جو ہیں بہت احتیاط کے ساتھ کرنی ہیں، اور ہمیں جو ہے چاہے انتقال ہو جائے تو افراد و تفرید کا شکار نہیں ہونا ہے، ہمیں اپنے پردے کی، اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنی ہے، اور ہماری خواتین سے بھی اس کی پردے کی پابندی کروانی ہے۔ تو ایسی صورت میں ہمیں یہ بتلانا ہے اور ان کو صبر کی تلقین کرنا ہے۔ بعض خواتین دولے کے پیچھے بھاگتی رہتی ہیں، اس لیے کہ ایک مجمع عام رہتا ہے اور اس میں ہمدردی کے لیے بہت سارے ایسے افراد بھی جمع ہو جاتے ہیں جن سے عورت کا پردہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے، اور عام طور پر خواتین وہاں پر جب دیدار کراتی ہیں تو یہ بھی دیکھا گیا کہ عورت کو لے جا کر شوہر کے میت پر یہ کہا جاتا ہے کہ مہر معاف کرا دو، مہر معاف کر دو، اس طریقے کی باتیں ہوتی ہیں۔ میرے بھائیوں، شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے، ہمیں ان سب باتوں سے بچنا ہے۔ اور بیچاری جس کا قرض باقی ہے شوہر کے ذمے، جب وہ انتقال کر جاتا ہے اور اتنے لوگوں کے سامنے اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ مہر معاف کر دو، تو اب وہ چاہتے اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ زبان سے کہہ دیتی ہے، اس لیے فرمایا گیا کہ اس وقت کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ علماء اکرام نے کہا ہے خصوصی طور پر کہ اس وقت اگر بیوی سے مہر معاف کرا دیا گیا تو وہ معاف نہیں ہوگا، بلکہ بعد میں اس کی میراث سے پہلے اس کا قرض ادا کیا جائے گا۔ تو میرے بھائیو، یہ جو تمام چیزیں جو غفلت کی شکار ہو رہے ہیں ہم لوگ، اس میں احتیاط کرنی چاہیے، اور جنازے کے غسل اور اسی طریقے سے تکفین کرتے وقت بہت سارے افراد ایسے ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ فلاں جگہ پر فلاں ایسا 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 کیا جائے، اور نہ کرنے پر برا بلا کہتے ہیں۔ صرف حدیث میں یہ آتا ہے کہ سر پر، داڑھی پر، اور اس کے علاوہ جو سجدوں کے جو جہاں پر جو سجدے میں جو اعضاء ٹکے رہتے ہیں زمین پر، ان پر کافور مل دیا جائے، اور سر پر اور اسی طریقے سے داڑھی پر عطر وغیرہ لگا دیا جائے۔ بعض لوگ میت کے پیشانی پر عطر وغیرہ سے کلمہ لکھتے ہیں، اس کی بھی کوئی اصل نہیں ہے۔ بعض لوگ میت کے اوپر جو ہے کلمہ، یعنی کفن کے اوپر کلمہ لکھتے ہیں، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس لیے کہ باڈی جو زمین کے اندر جانے والی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ تین دن یا تین دن سے زائد تک وہ رہتی ہے، اس کے بعد پھر وہ گل سڑ جاتی ہے۔ تو اس کے نتیجے میں قرآن مجید کی آیات لکھنا یا کلمہ طیبہ لکھنا، خود کلمہ طیبہ لکھنے کی بے حرمتی ہوتی ہے، تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے بعض لوگ اصرار کرتے ہیں کہ آنکھوں میں سرما لگایا جائے اور کانوں میں عطر کے پھائے لگائے جائیں، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ چیزیں زیب و زینت سے اختیار رکھتی ہیں، اور زیب و زینت جو ہے وہ زندہ انسان کے لیے ہے، مردہ انسان کے لیے زیب و زینت نہیں ہے۔ بس ان کے لیے یہ ہے کہ صاف ستھرے کپڑے ہوں، اور جو کفن دیا جائے وہ سفید کپڑے میں ہوں، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے مرنے والوں کو سفید کپڑے میں کفن دیا کرو، اس لیے کہ اللہ سے ملاقات ہوتی ہے اور اللہ رب العزت کو سفید کپڑے پسند ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اس کے بعد جب ہم ڈولا رکھتے ہیں تو ڈولا رکھتے وقت بھی چند باتیں بے احتیاطی کی ہو جاتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اٹھاتے وقت اگر میت کے بیٹے وغیرہ ہیں تو سب سے پہلے یہ حق سمجھا جاتا ہے کہ وہی اٹھائیں، اور بہت سے لوگوں کو پیچھے ہٹا دیا جاتا ہے کہ نہیں نہیں پہلے ان کو کرنا دی۔
تو میرے بھائیوں یہ سب نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی اٹھا سکتا ہے، اگر عزیز و اقارب اٹھا رہے تو اچھی بات ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اس کو لازم سمجھنا اور اس کو ضروری سمجھنا یہ غلط ہے۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے، جب میت مسجد میں لے جایا جاتا ہے تو وہاں پر بھی بہت دیر اور تاخیر تک وہ میت وہیں پر رہتی ہے، ایسا نہ ہو، بلکہ ہم جتنا جلد ہو سکے ان کو قبرستان پہنچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ اور پھر جب ہم لے جاتے وقت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیز چلنے کی تو تلقین فرمائی ہے، لیکن بھاگنے کی تلقین نہیں فرمائی ہے، اور باڈی کو جو ہے ایک حرکت نہ ہو اس طریقے سے چلنا چاہیے۔ بعض مرتبہ بعض ایسے اکابرین اور مشائخ کے جنازے کو ہم نے دیکھا ہے کہ جس میں بھیڑ زیادہ ہو جانے کی وجہ سے میت جو ہے ادھر ادھر ہونے لگتی ہے، میرے بھائیوں اس میں میت کے لیے تکلیف کا باعث ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں آپ کی عقیدت اپنی طرف ہے، لیکن عقیدت میں ایسی باتیں بے احتیاطی کی ہو جانا یہ عقیدت کے خلاف ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جب عورت کا انتقال ہوتا ہے تو شوہر کو اس کی جو جنازے کی جو چارپائی ہے جس کو ہم لوگ ڈولا کہتے ہیں، اس کو اٹھانے نہیں دیتے، اس کو پکڑنے نہیں دیتے ہیں، یہ بھی جہالت کی بات ہے، اسلام کے اندر اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ جہاں تک اگر ہم لوگوں کو یہ میت کے تعلق سے یہ معلوم نہ ہو، بعض مرتبہ لاوارث نعشیں بھی ہمیں مل جاتی ہیں، تو میت کے متعلق کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہیں یا جو ہے غیر مسلم ہیں، تو ایسی صورت میں ہم لوگوں کو غسل اور تکفین و تجہیز کا انتظام کرنا چاہیے۔ لیکن اگر معلوم ہو جائے کہ غیر مسلم ہیں لیکن ان کے کوئی وارث نہیں ہے، تو ایسی صورت میں صرف ایک کپڑے کے اندر لپیٹ کر پھر ان کو دفنا دینا چاہیے۔ اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مرد کا انتقال ہو جائے اور نہلانے والا مردوں میں سے کوئی نہیں ہے، تو اگر بیوی زندہ ہے، بیوی باحیات ہے، تو چونکہ وہ شوہر کے نکاح میں 4 مہینے 10 دن تک رہتی ہے، اس لیے بیوی کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ خود اپنے ہاتھ سے نہلائے۔ لیکن اگر بیوی کا انتقال ہو جائے اور شوہر زندہ ہو، تو شوہر کے لیے جیسے ہی بیوی انتقال کر جاتی ہے تو نکاح ختم ہو جاتا ہے، اس لیے عورت یعنی بیوی کو شوہر نہلا نہیں سکتا ہے۔ اگر نابالغ بچے ہیں تو مرد اور عورت دونوں بھی نہلا سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے نابالغ بچی ہے تو مرد اور عورت دونوں بھی نہلا سکتے ہیں۔ لیکن نابالغ بچہ ہے لیکن قریب البلوغ ہے، جس کو دیکھنے سے شہوت ہو سکتی ہے، تو ایسی صورت میں عورت کا نہلانا مکروہ ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر بچی ہے اور قریب البلوغہ ہے، بالغ ہونے کے قریب ہے، تو ایسی صورت میں مرد کو یا نہلانا اس کے لیے بھی صحیح نہیں ہے، مکروہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی خنثی ہے، یعنی جس کے اندر مذکر اور مؤنث دونوں علامتیں پائی جاتی ہیں، تو مرد اور عورت دونوں میں سے کوئی بھی اس کو نہلا سکتے ہیں۔ لیکن اجنبی عورت موجود ہے اور مرد کا انتقال ہو جائے، تو اگر غیر مسلموں میں سے بھی کوئی ہے تو ان کو طریقے غسل بتلا کر ان سے نہلانا چاہیے، اگر کوئی نہیں ہے تو پھر تیمم کرا دینا چاہیے۔ تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگ مطلب جو عورت ہے یا مرد ہے، عورت کو تیمم کرا رہا ہے تو اپنے ہاتھ میں دستانے پہن لے، اور اس کے بعد جو ہے پاک مٹی پر مار کر پھر وہ جو مٹی ہے وہ میت کے پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک اور ایک کان کی لو سے دوسری کان کی لو تک پورے ہاتھ کو پھیر دے، پھر اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت پھیر دے، جس طریقے سے ہم پانی نہ ہونے کی صورت میں تیمم کرتے ہیں، اسی طریقے سے میت کو تیمم کرایا جائے۔ بعض مرتبہ ایسی نعشیں بھی ہمیں ملتی ہیں جو گلنے اور سڑنے کے قریب ہوتی ہے، اگر ہم اس کے اوپر پانی ڈالتے ہیں اور ہاتھ لگا کر اس کو مسلتے ہیں، تو ایسی صورت میں جسم کے پھٹ جانے کا اندیشہ ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر صابن وغیرہ سے نہ کرے، بلکہ ہم لوگ اس پر پانی بہا دیں۔ اور بعض مرتبہ ایسی نعشیں ملتی ہیں کہ آدھا جسم ہوتا ہے اور آدھا نہیں ہوتا ہے، تو اس میں فقہاء اکرام نے لکھا ہے کہ اگر جسم کا آدھے سے زائد حصہ مل جائے، اگرچہ کہ سر نہ ہو، تو پھر ان کے اوپر غسل اور تکفین و تجہیز کے احکامات نافذ ہوں گے۔ اور لیکن صرف ہمیں سر کا حصہ ملا ہے، باڈی پوری نہیں ملی ہے، یا اوپر کا پاؤ حصہ ملا ہے، تو ایسی صورت میں بھی صرف تجہیز و تکفین کر دی جائے، اس کو ایک کپڑے میں لپیٹ دیا جائے، باقی کے احکامات اس پر لاگو نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جب جنازہ لے جایا جاتا ہے تو عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ لوگ بلند آواز سے تکبیر پڑھتے ہیں،
اور ایک شخص پڑھاتے ہیں اور باقی کے سب اس کی نقل کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، صحابہ اکرام کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ صحابہ اکرام خاموشی کے ساتھ جنازہ لے جایا کرتے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ آپ میت کے بارے میں فکر مند ہوتے تھے، زبان سے کچھ نہیں ارشاد فرماتے تھے۔ تو جب ہمیں حدیثیں معلوم ہیں تو اس کا مطالعہ کرنے کے بعد احادیث کی روشنی میں ہمیں عمل کرنا چاہیے، ورنہ یہ جو ایسے مسائل ہیں جس میں ہر ایک مسئلے بتانے شروع کر دیتا ہے، اور پھر جب جنازے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو کل کے ڈھیلے وغیرہ ڈالے جاتے ہیں، اور نہ ڈالنے والوں کو برا بلا کہا جاتا ہے، اور بعض جگہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ میت کو اٹھانے سے پہلے، یعنی ڈولے کو اٹھانے سے پہلے، ایک مولوی کو بلا کر الفاتحہ بول کر کہلوانے لگایا جاتا ہے۔ یہ سب باتیں شریعت کے اندر اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں حق بات کہنے اور حق بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں اور جو رسومات ہمارے لیے خصوصاً آخری وقت میں پائی جاتی ہیں، ان تمام سے ہمارے لیے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میت کو مسجد میں لے جانا ضروری نہیں ہے۔ ہم حضرات صحابہ اکرام کے واقعات کو دیکھیں کہ جہاں جس جنگ کے اندر انتقال ہو گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں جنازے کی نماز پڑھا کر ان کو وہیں پر تدفین فرما دی ہے۔ نیکسٹ، اور کوئی سوال ہے؟ کی محفل کی یاد دلا دوں کہ جناب سید امتیاز الدین صاحب ایک بہت بڑے اسکالر ہیں اقبالیات کے، اقبالیات کے بہت بڑے اسکالر ہیں جناب سید امتیاز الدین صاحب، وہ ہمیں چار شنبے کے دن مخاطب کر رہے ہیں اقبال کی ایک نظم کا تجزیہ۔ جناب سید امتیاز الدین صاحب نے شاید آج تک ایک سو سے زیادہ محافل کو مخاطب کیا ہے، اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ وہ جب کبھی آتے ہیں تو کافی تیاری سے آتے ہیں۔ کل نہیں پرسوں، چار شنبے کے دن اسی مقام پر بعد نماز عصر ان کا خطاب ہوگا، آپ ضرور اس سے استفادہ فرمائیں۔ اور ایک بات یہ ہے کہ ہمارے اس محلے کے ایک بہت قدیم باشندے جو نیچے پیٹرول پمپ ہے اس کے بازو رہا کرتے تھے، ڈاکٹر سید عمر، یہ سید عمر، سید اعظم اور ان کے اور بھی بھائیاں تھے، ان کا امریکہ میں انتقال ہوا ہے، تو ان کے لیے مغرب میں مغفرت کے لیے دعا کی جائے گی، اس میں بھی شروع۔ تو میں آج چونکہ محفل کا وقت اور مغرب کا وقت، اذان کا وقت ہونے والا ہے، اس محفل کی برخاستگی کا اعلان کرتا ہوں۔ غیر رسمی اعتبار، رسمی تو ہو گیا جی، وہ جو 40 قدم والی جو ہے اصل میں